आगे पीछे देखता है, फिर वो अपने महल में पर्दों के पीछे बुराई का इंतकाम करता है। तो रब करीम फरमाते हैं कि तूने सब की तरफ देख लिया, दाएं बाएं देख लिया, आगे पीछे भी देख लिया, मगर मेरी तरफ देखना भूल गया। क्या तू मुझे उन सबसे कमतर समझता है? मेरी तरफ देख के मैं तो हर हाल में तुझे देखने वाला हूँ। जिनसे तू बचता दे रहा है, जिनसे तू छुपता दे रहा है, उनकी बसात ही क्या, उनकी हकीकत ही क्या, और जिससे तू छुप नहीं रहा वो तो सब कुछ देखने वाला है, सब कुछ जानने वाला है। उसी की तरफ ध्यान रख, उसी से छुप, उसी से बच, उसी से शर्मसार हो। अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर उस रास्ते पर चल पड़ेगा, वो रास्ता जो नफ्स से मुतमईना वालों का रास्ता है। अल्लाह तबारक व तआला जब फजल फरमाते हैं, कर्म फरमाते हैं, तो उस रास्ते के असबाब पैदा फरमा देते हैं। तो बड़े रहीम हैं, करीम हैं, रहमान हैं, बेपनाह करम फरमाने वाले, रहम फरमाने वाले, 70 माओं से ज़्यादा मेहरबानी और शफ़क़त फरमाने वाले। वो अपने बंदों के लिए बड़े असबाब पैदा फरमाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला के फजल का, उसके करम का, उसके फजल और उसके करम का हम पे भी नज़ूल हुआ। अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र, उसके फजल का, उसके करम का शुक्र अदा करते हैं। उसने एहसान किया, इनाम किया, हम पे फजल किया कि हमारा रुख इस तरफ मोड़ दिया और हमारा तल्लुक ईदगाह शरीफ से जोड़ दिया। जिसका तल्लुक ईदगाह शरीफ से जोड़ गया उसका तल्लुक मदीना पाक से जोड़ गया, और जिसका तल्लुक मदीना पाक से जोड़ गया उसका तल्लुक रब्बे ज़ुल्जलाल से जोड़ गया। अल्लाह तबारक व तआला से इल्तिजा है, दुआ है, दरख्वास्त है कि हमें पूरी कुव्वत और इस्तिकामत के साथ इस तल्लुक पे कायम और कायम रहने की तौफीक अता फरमाए, और इस तल्लुक की नेमतें, बरकतें, रहमतें और फजीलतें हमें अता फरमाए। जमीन के ऊपर, जमीन के अंदर और कल वहाँ भी, कि हमें तो हर जगह इसकी इख्तियार है। हमारे पास इस तल्लुक के सवाल कुछ भी तो नहीं, हमारा सब कुछ ये तल्लुक ही तो है। और इस तल्लुक के ऊपर मेरे भी लोग मस्जिद फरमाते हैं कि जब मेरे तल्लुक की बात आए तो الصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد فقد قال الله تعالى في القران العظيم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے اسی کی خاطر اسی کو سجدی ہے اسی کے لیے لائق ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کو معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا بے پناہ بلندوں والا شانوں والا بادشاہ کہ جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا ہماری جانوں کے بادشاہ حاضر و ناظر مختار کل اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر کہ جن کے مقام کو جن کی شان کو جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی اور جانتا نہیں جن پہ درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ کریم جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلند تر فرما رہا ہے تو اللہ کریم جن کے چہرہ مبارک کو ہر وقت ہر لحظہ ہر آن اپنی نگاہوں کا محور و مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہے تو اللہ کریم
جن کے ذکر پاک کو خالصتاً آپ ہی کی خاطر بلند فرمانے کا اعلان فرمائے تو اللہ کریم جن کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دے تو اللہ کریم اور جن کی اتباع کو اپنی عبادت اپنی بندگی قرار دے تو اللہ کریم اور ہم سب کو ہر وقت ہر لحظہ ہر آن اپنے مولا کریم سے یہی دعا مانگنی چاہیے کہ ہمارے کریم رب اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہم سب کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی کامل اتباع نصیب فرما کہ جو ذریعہ بن جائے ہم سب کے لیے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشنودی کو پاتے ہوئے اپنے رب کی رضا کو حاصل کرنے کا کہ کامیاب وہی ہے فلاں اسی نے پائی کہ جس نے اپنی زندگی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات و فرمودات کے تابع بسر کیا. اور اتوار کے دن ہم سب کا یہاں اکٹھے ہونے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں کا بغور مطالعہ کریں, جائزہ لیں کہ کیا ہم اپنی زندگی کو اس طرح سے گزار رہے ہیں جیسے گزارنی چاہیے. اور آج کے حضرت شاہ کے خوبصورت فرمودات آپ نے سنے عامر صاحب کی زبانی, پھر آج ابتدان ہی عامر صاحب حضرت شاہ کے اس خوبصورت درس میں اس کریم کے کرم کی بات فرما رہے تھے. عالمی صاحب نے شاہ صاحب کو دعوت دی, انہوں نے کرم کی بات کی, فیصل صاحب نے کرم کی بات کی, خواجہ صاحب حسب معمول انتہائی خوبصورتی کے ساتھ مختصر ترین وقت میں حضرت شاہ کے خوبصورت فرمودات کو ہم سب کے سامنے رکھا. اور اللہ کریم اپنے کرم اپنے فضل سے اپنے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے صدقے سے ہم سب کو شعور دے. مجھے اپنے شیخ یاد آتے ہیں, آپ اکثر و بیشتر جب بھی آپ درس قرآن درس حدیث کا آغاز فرمانے لگتے تو آپ کے خوبصورت ہاتھ اللہ کریم کے خوبصورت دربار میں اٹھتے اور آپ فرمایا کرتے کہ یا اللہ ہمارے دل کی آنکھوں کو کھول ڈال تاکہ تیرے کرم سے ہم اسے پڑھیں, تیرے کرم سے اسے سمجھیں, پڑھیں سمجھیں اور تیرے کرم سے اس کے اوپر عمل پیرا ہو جائے. کہ دار و مدار سارا اسی پہ ہے کہ عمل پیرا ہو جانا. ابھی آپ نے سنا حضرت شاہ فرما رہے تھے کہ اگر میں تم سے پوچھوں کہ کیا تمہیں اس چیز کی خبر ہے کہ وہی دینے والا ہے, وہی کرم فرمانے والا ہے, وہی انعام فرمانے والا ہے, وہی سب کچھ ہے, تو تو کہے گا اور یقینی طور پہ ہم سب یہی کہیں گے کہ ہاں ہم جانتے ہیں. اور آپ نے اتنے خوبصورتی سے فرمایا تو خاک جانتا ہے, اگر تو جانتا ہوتا تو تیرا یہ حال نہ ہوتا, تو ان کیفیات میں نہ ہوتا. اگر تو جان لیتا, اگر ہم ایک لمحے کے لیے بھی اپنے رب کریم کے کرم سے آشنا ہو جائے, اس کی جانب نگاہ اٹھا لیں, پھر ہمیں موقع ہی نہیں مل سکتا کہ ہماری نگاہ کسی اور طرف جا سکے, پھر ممکن ہی نہیں. ہماری نگاہ ادھر جمتی نہیں, ہم ادھر اٹھا ہی نہیں پاتے, ہمارا تعلق اس کے ساتھ ویسے جڑتا ہی نہیں, ادھر ادھر بھٹکتے رہتے ہیں, یہاں تک کہ آگے چلے جاتے ہیں اور بعد میں بجائے اس کے کہ سوائے اس کے کہ بندہ افسوس کر سکے کچھ بھی نہیں حاصل ہو سکتا. یہ لمحات کو ہمیں غنیمت سمجھنا چاہیے.
یہ بڑے غنیمت علامات ہیں. جب تک یہ دل دھڑک رہا ہے, سانس چل رہی ہے, اس کو اگر ہم غنیمت سمجھیں تو ایک لمحہ بھی ضائع نہ کریں. ہر لمحہ ہم اسی کیفیت میں گزاریں, اسی شوق میں گزاریں, اسی تڑپ میں گزاریں کہ اللہ اور اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ہم سے راضی ہو جائیں, ان کی خوشنودی مل جائے. آپ نے اپنے درس کی ابتدائی اسی سے فرمائی کہ وہ کریم ہے, وہ مہربان ہے, وہ تو اپنے بندوں کو, اپنے پیاروں کو, اللہ اکبر, کوشش کرو میرے پیارے دوستو کہ ہمارا شمار اس کے پیاروں میں ہو جائے. صحیح فرماتا ہے کہ وہ تو اتنا کریم ہے, مہربان ہے, نوازنے والا ہے, احسان فرمانے والا ہے کہ وہ تو اپنے پیاروں کو بس کبھی کہیں کھڑا کر کے, کبھی کسی کیفیت میں, کبھی کسی جگہ پر, کبھی انتہائی آسائشیں ہوتی ہیں اور وہ سب کو پرے ٹھوکر مار کے کھڑا ہو جاتا ہے اپنے رب کے حضور. اور وہ رب شیطان ملون کو کہتا ہے, دیکھا ہے میرا بندہ, اس کا میرے ساتھ تعلق ہے, اسے میں نے کیا کیا دے رکھا ہے, لیکن اس کا دل ان کی طرف, ان چیزوں کی طرف نہیں ہے, میری طرف ہے. پھر کبھی کبھار یہ اس کا کرم ہوتا ہے, اس کا فضل, جس کو اسی. اور میں نے اکثر و بیشتر دوستوں کو کہا ہے, ایک بار نہیں کہی بات, کئی بار اس بارے میں بات کی ہے کہ شکر کیا کرو. ابھی آپ نے سنا نا کہ حضرت شیخ نے ابتدان فرمایا کہ وہ آزماتا ہے, شکر کیا کرو اور ہر وقت اس کے آگے عرض کیا کرو, ہر وقت, ہر لحظہ, ہر آن ہاتھ باندھ کے اس کے آگے فریاد کیا کرو, اے کریم ہمیں چھوڑ نہ دینا, ہمیں تھام کے رکھنا, ہمیں پکڑ کے رکھنا, ہمارے بھاگا کھنچ کے رکھنا. وہ اسی کو اس انداز سے رکھتا ہے جس سے وہ پیار کرتا ہے, جس سے وہ محبت کرتا ہے. لیکن اسی کیونکہ نفس کے چکنجے میں ہر وقت دنیا دنیا اور یہ اور وہ, ان چکروں میں ہم اس حقیقت کو پا ہی نہیں سکتے, سمجھ ہی نہیں سکتے. ہم ایک ذمے کے اندر بفر جاتے ہیں, آپے سے باہر ہو جائیں. میں اتنی تسبیحاں روکتا, میں اڈے نفل پڑھتا, میں روزے رکھتا, میں یہ کرتا, تو میرے نہ لے چلیا, تو کچھ بھی نہیں کرتا. جے تو کچھ کرتا ہوں تو تیری زبان تے گل آتی ہی نہ, تو کدے تصور بھی نہ کر سکتا. تسی تو تے تیری زبان تے تو ہوندا ہی ہے, تیرے دل وچ ہوندا, تیری زبان تے ہوندا, سونیا تو راضی ہو جا, میری خوشنودی چاہندا, تن پان دی تڑپ ہے. اور پھر جب وہ بندہ اس کیفیات میں ہوتا ہے نا, پھر وہ جہاں بھی ہوتا ہے, جس جگہ بھی ہوتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں, لوگوں کا گمان ہوتا ہے کہ شاید وہ اس, لیکن وہ رب, وہ کریم اس کو, کیونکہ وہ شانوں والا ہے, بے پناہ بلند و بالا شانوں والا ہے, وہ اپنے بندے کو ہر مقام پر ایسی راحت میں رکھتا ہے, ایسے سکون میں رکھتا ہے کہ دنیا والا اس کا تصور بھی نہیں کر سکتا. اللہ والا جس کا اس نے فرمایا نا کہ میرے پیارے, ان کی کیفیات کیا ہوتی ہیں, وہ کس حال میں ہوتا ہے, اس کے اوپر اس کا کتنا کرم ہوتا ہے, کتنے انعاموں سے نواز رہا ہوتا ہے, کیسا احسان فرما رہا ہوتا ہے. ہر وقت اپنے رب کے آگے یہ دعا مانگا کرو, اس کے آگے یہی التجا کیا کرو, کرو کہ اے ہمارے کریم رب, بس ہمارے دل میں ہے تو تجھے پانے کی طرف ہے, تجھے پانے کی تمنا ہے, تیری رضا اور تیری خوشنودی چاہتے ہیں. بات کو سمیٹتے ہوئے حبیب کو آج اصل سے فارغ ہو کے لاہور پہنچنا ہے, کل واپسی ہو جائے گی انشاءاللہ. میں خواجہ صاحب نے بھی ذکر فرمایا اور ہمیں بس حیا ہونی چاہیے اپنے رب سے, شرم آنی چاہیے تو اس سے ہی, دل میں تڑپ اور تمنا ہونی چاہیے تو اسی کی خوشنودی کی. ہم سارے معاملات کرتے رہے ساروں کے ساتھ, کیونکہ حکم ہے اس کا, حقوق العباد کا, لیکن اگر تو یہ گمان کرے نا کہ تو دنیا کو خوش کر سکتا ہے, یہ ممکن نہیں ہے, یہ قطعی ناممکن ہے. کہ کوئی بندہ یہ خیال کرے کہ وہ جان مار دے تو کسی قریبی سے قریبی عزیز کو,
یا کسی کو, یہ ممکن نہیں. دنیا دنیا ہی ہے, یہ فتنہ ہے, یہ معاملات ایسے ہی ہیں. لیکن ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کیا ادھر سے آنکھیں بند کر لیں یا نہیں کر لیں؟ اتنا ہی بڑا اجر ہے کہ آپ کسی کے ساتھ صلہ رحمی کر رہے ہیں, اچھا سلوک کر رہے ہیں, اور وہ آگے سے آپ کو اس کا بدلہ الٹ دے رہا ہے, اور آپ کی کیفیات تبدیل نہیں ہو رہی, آپ کے اس آپ اس کے ساتھ اس سے بہتر, اس سے اچھا. یہ ذریعہ ہے اس کی خوشنودی کا, اسے پانے کا. بشرطیاں کہ آپ کے دل میں دنیا کی خوشنودی نہیں ہے, دنیا کے آگے آپ تصنع و بناوٹ نہیں کر رہے کہ لوگ کہیں دیکھو جی یہ ہو جائے, کیونکہ وہ دلوں کی حالات دیکھنے والا ہے, اس کے سامنے آپ کی ساری کیفیات. اگر آپ اس کی خاطر سب کچھ کرتے ہیں تو آپ مایوسی کا شکار نہیں ہوں گے. آپ کہ دل میں کبھی یہ نہیں آئے گا کہ میں کی کیتا تو اس کی کیتا, کیونکہ پھر آپ اس سے توقع کر رہے ہیں. میں جو کہنا چاہتا ہوں کہ توقع یا اگر صلے کی بات یا اجر کی, میں نے اکثر و بیشتر کہا ہے کہ صلہ اور اجر, آپ احباب سے اس حوالے سے گفتگو ہوتی رہی, صلہ اجر ایک ہی دل میں رکھو, تمنا رکھو کہ بس وہ راضی ہو, اس کے پانے کی تمنا. باقی اگر باقی معاملات کی طرف جاؤ گے تو قرآن کریم میں بھی اور حدیث مبارکہ میں بھی بڑے واضح طور پہ ہیں کہ پھر آپ کی نگاہ کسی اور طرف ہی ہے. خیر, جو میں بات کر رہا ہوں اسی طرف جانے کی کوشش کرتا ہوں, بات کو سمیٹتا بھی ہوں, کہ یہ ممکن نہیں ہے آپ دنیا کو خوش کر سکو, اور اس طرف رکھنا بھی نہیں چاہیے. خوش کرنے کی کوشش کسے کرنی چاہیے, رضا پانے کی تمنا کس کی ہونی چاہیے؟ اللہ کریم کی, کہ وہ مہربان ہے, وہ بڑا کریم ہے, وہ بہت چاہنے والا ہے. ابھی آپ نے سنا ادھر گفتگو ہوئی کہ وہ بہت مہربان ہے, بہت کریم ہے, حد سے زیادہ کرم فرمانے والا ہے, بہت ہی مہربان ہے. ہمارا وہم و گمان بھی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا کہ وہ کتنا کریم ہے, کتنا مہربان ہے. ہمیں بس یہ چاہنا چاہیے, دل میں تمنا رکھنی چاہیے کہ وہ ہمارے سے راضی ہو جائے, اسے ہم پا لیں, وہ ہمارے سے خوش ہو جائے. ہم جب اسے راضی رکھنے کے لیے, اسے خوش کرنے کے لیے یہ سارے دنیا کے معاملات نپٹاتے رہیں گے نا, کہ پڑوسی بھی خوش, گھر میں کے معاملات بھی, ادھر ادھر بھی, کسی کو میرے سے دکھ نہ پہنچے, ہر ایک کے لیے میں سکھ کا باعث بنوں, اللہ کریم ہمارے سے راضی ہوگا, ہمیں اطمینان قلب ملے گا, ہمیں سکون ملے گا. ہمیں کسی کی طرف کسی سے کوئی بڑی سے بڑی بات کرے, ہمارے اس کی طرف دھیان ہی نہیں جائے گا, کیونکہ ہمارا دھیان ہوگا اس کی طرف, اور جب دھیان اس کی طرف ہوگا تو وہ ہمیں اس انعام سے نواز رہا ہوگا جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. پھر وہ ہمارا ہو جاتا ہے, پھر وہ کہتا ہے کہ یہ میرا پیارا ہے, پھر بندے کے دھیان بھی اسی طرف رہتا ہے. یہ جو بھی گفتگو ہوئی اسی حوالے سے میں بات کر رہا تھا, پھر اسے شرم بھی اسی سے ہوتی ہے, حیا بھی اسی سے ہوتی ہے, سارے معاملات بھی اسی کی خاطر کرتا ہے, پھر وہ تھامتا بھی ہے, بڑی مضبوطی سے تھامتا ہے. اور یہ اس پہ بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے نگاہ رکھنے کی, کہ ہم ادھر ادھر تو دھیان رکھتے ہیں کہ یہ نہ دیکھ لے, وہ نہ دیکھ لے. اسی لیے میں نے یہ پہلے ابتدان گفتگو کی ہے کہ یہ دیکھ لے, وہ دیکھ لے, نہ وہ دے سکتا ہے تن کو, نہ ہی وہ دے سکتا ہے. دینے والا, نوازنے والا, کرم فرمانے والا صرف اور صرف اس کی ذات ہے, وہ نوازنے والا ہے. جب وہ اٹھاتا ہے نا تو ساری دنیا گرانا چاہے نہیں گرا سکتی. اور اللہ نہ کرے, اللہ نہ کرے, میرے تو بڑی مشکل ہوتی ہے دوسری بات پہ گفتگو کرنا بھی, کہ ہمیشہ اس سے اس کے کرم کی بھیک مانگی ہے, اس سے کرم کی بھیک مانگنی چاہیے. دوسری طرف بات کرتے ہی بندہ لرز جاتا ہے, کیونکہ جب دوسری طرف دیکھے بات تو پھر اپنا آپ نظر آتا ہے. اپنا آپ نظر آئے تو رسوائی کے علاوہ کچھ نہیں نظر آتا, اور پہلی بات کی طرف دیکھی جائے تو وہ نظر آتا ہے. وہ نظر آئے تو پھر بندہ ہاتھ باندھ کے اس کی طرف یوں ہی عرض کرتا ہے, جیسے قبلہ عالم رحمت اللہ علیہ میرے شیخ کامل فرماتے, بیٹا ہر وقت اس سے کرم کی بھی آپ اکثر آپ کی دعا ہوتی, یا اللہ میں ہمارے اعمال کی طرف نہیں اپنی رحمت کی طرف. آپ نے مجھے ایک بار نہیں ہزار آدھ وقت فرمایا, ہمیشہ اس کے آگے یہ عرض کرنا کہ یا اللہ نامہ اعمال نہ کھولنا. آپ فرماتے بیٹا یاد رکھنا, اگر کسی کا نامہ اعمال کھلے گا نا وہ پھنسے گا. بات دار و مدار اس کے کرم کے ساتھ ہے, اس کے وہ کریم ہے, وہ بہت مہربان ہے, وہ تو نوازنے والا ہے, وہ بہت احسان فرمانے والا ہے. ہمیں اپنے معاملات کی طرف دیکھنا چاہیے, اتنا سخی, اتنا رؤوف, اتنا کریم, اتنا مہربان ہمارا رب, اور ہم ادھر سے ہی بے حیائی کریں, ادھر ہی بے شرمی کریں,
ادھر ہی ڈٹائی کا مظاہرہ کریں، ادھر ہی ہمیں حیا نہ آئے، یہ ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہوتا ہے. وہ تو کریم ہے، مہربان ہے، وہ ہر وقت ہر لحظہ ہر آن جب اس کا بندہ ہوتا ہے نا، ایک ہی منظر آپ احباب کے آگے رکھ کے اپنی بات کو سمیٹتا ہوں کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام، یہ ہماری تربیت اور رہنمائی کے لیے ہیں سارے معاملات، اس بند کمرے میں ہے نا اور زلیخا ساتھ ہے، تو شاہ صاحب مجھے اپنے شیخ کامل قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ، اب یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں، آپ فرماتے کہ حضرت آپ اس طرح انگلی لیتے ایسی باتیں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے ایسے انگلی ڈبا رکھی اور دل کر رہا ہے بڑا پیارا بیٹا ہے، بہت محبت والا ہے، اس سے بڑا پیار ہے، بڑی محبت ہے، لیکن اپنے رب کی رضا کی خاطر اس سے دور بھی ہے ایک لمحہ بھی. آپ فرماتے یہ جاننا چاہیے، اس کو خبر رکھنی چاہیے کہ اپنے رب کی رضا کی خاطر اس نے پیار ڈالا تھا اس بیٹے کا، اس سے محبت تھی، لیکن رب اس میں راضی ہے، دور تو وہ اپنے رب کی رضا تھا. سبحان اللہ، دل کیا چاہتا ہے، دل میں اس نے محبت ڈالی لیکن بس ٹھیک ہے. آپ فرماتے آپ چاہتے تو آپ سے کچھ چھپا ہوا نہیں تھا، وہ اللہ کے نبی تھے، ایک لمحے کے اندر بیٹے کو بھی بلا سکتے تھے، بیٹے کے پاس بھی جا سکتے تھے. اس ساری کیفیات تو دیکھتے رہے، دور ہے کیسے ہے، پہلے ہی بتا دیا تھا لے جاؤ گے، آ کے یہ کہو گے، خبر دی ہر چیز کی. لیکن اس وقت جب وہ وقت آ گیا، اب ان کو ضبط کرنا بڑا مشکل تھا، بڑا مشکل کہ اتنا پیارا بیٹا، یہ کیسی کیفیت، ڈنڈا چنگلی اللہ دل میں خیال آ رہا ہے بیٹا بیٹا بیٹا، لیکن اپنے رب کی رضا کی خاطر ادھر ہے، پہنچ نہیں رہے مدد کو، کہہ نہیں رہے بیٹے خبردار کیا کیا ہونے لگا ہے، لیکن چپ ہے. آپ فرماتے کس لیے چپ ہے، کہ رب بھی تو رب ہے نا، اس نے اپنا رکھا ہے نا، اس نے رب نے کیا دکھایا کہ بیٹا یوسف علیہ السلام، اس نے زلیخا نے ایک چیز پہ ایک پردہ ڈال رکھا ہے، پوچھتے یہ کیا ہے اس کے نیچے، اس کے نیچے وہ بت ہے جس کی میں عبادت کرتی ہوں، پردہ کیوں پائی، شرم آتی ہے، ارادہ دل میں برا کر لی ہے، اب شرم آتی ہے تو اسی اکھا کے پردہ پا چکا. آپ فرماتے اللہ کریم نے اپنے بندے کی مدد کی، سبحان اللہ، سبحان اپنے بندے کو روشنی دی، سبحان اللہ، اپنے بندے کو تھام رکھا تھا، اپنے بندے کی زبان سے نکلوایا، کہاں نکلوایا، اس علاقہ نے تو اس پہ پردہ ڈال دیا کہ تو اس کی عبادت کرتی ہے، اس پہ پردہ ڈال دیا اور یہ خیال ہے اب تجھے یہ نہیں دیکھ رہا، میں اس سے پردہ نہ کروں، تو مجھے ہر حال میں دیکھ رہا، ادھر زبان سے نکلا، ادھر زبان سے نکلا، ادھر دروازے اس طرف کھلتے، کرم ہوتا چلا، تسی ایک دفعہ اس کو پردہ کر کے دیکھو، اللہ اس سے شرم کھا کے دیکھو. میرے شیخ اس وقت یہ فرماتے ہیں اللہ کہ ایک بار اس سے شرم کھا کے تو دیکھ، دیکھ تل کے جو تھم لے، کس طرح تجھے اٹھاتا ہے. ہمیں ہر ایک کی حیا ہوتی ہے، ہر ایک دے خیال لگے رہنے، ادھر ہی خیال نہیں رہتا، ادھر ہی توجہ نہیں رہتی جدھر رہنی چاہیے، ادھر نگاہ جا کے دیکھو، اس کو اپنے آپ کو اس کے حوالے کرنا صحیح، ادھر ادھر دو ٹکیاں دے حوالے کر لیں دو، کاغذ بوجھ چل انہوں دے حوالے اپنے آپ کی کر دیں دو، تھوڑی جی مٹی جس کی پلاٹ کہہ دو اس دے حوالے کر لیں دو، کسی کرسی دے حوالے کر دیں دو، اور سونے اس دے حوالے کر کے تو دے دو، وہ انج چکے گا ہی، انج سنبھالے گا ہی. پھر وہ کہتا ہے میرے پیارے، اللہ جب وہ کہتا ہے نا میرے پیارے، چلیا اللہ اپنے کرم سے اپنے فضل سے ہم سب کو اس دنیا کی تمام علائشوں سے نکال کے اپنی محبت میں غرق کر لے، اپنی اور اپنے پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی اور پختہ محبت میں زندہ رکھے، اسی میں مارے اور کل قیامت کے دن اسی میں اٹھائے. رب تعالیٰ ہم سب کے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اللہ کریم ہم سب کا حامی و ناصر ہو. صاحب احباب اپنے دل کی طرف متوجہ ہو کے اپنے رب کا ذکر کیجیے. اللہ
الصلاة والسلام على حبيبه سيدنا ونبينا ومولانا وحبيبنا وملجأنا ومأوانا وراحة قلوبنا وسرور أبداننا والشافي يوم محشرنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا وضعف بلائنا ومنجانا وباكينا من عذاب الله محمد وآله وأصحابه أجمعين. ربنا هب لنا من أمرنا رشدا، ربنا هب لنا من أمرنا رفقا، ربنا هب لنا من أمرنا مرفقا، آتنا منياتنا أنت وليي في الدنيا والآخرة، أنت حميمي في الدنيا والآخرة، أنت رفيقي في الدنيا والآخرة. اللهم قد غرقنا في آخر السياح، لكن وجاءوا بفضلك وحبيبك العار. أنكما توجهاننا من الدرقات السفلى والنيران. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك العار، وحب من حبك ونبيك العار، ولا تخيبنا ببابك يا اللهم أنت حافظنا، أنت ناصرنا، أنت هادينا، أنت راشدنا، أنت دليلنا، أنت ولينا. ارحم علينا ولا تعذبنا بذنوبنا، ولا تبتلينا بذنوبنا، ولا تسلط علينا الظالمين بذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وهب لنا من لدنك الرحمة، إنك أنت الوهاب، أنت الوهاب، أنت الوهاب. وحرمة النبي سيد الأبرار، وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا ربنا يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اور ہمیں اپنی جناب سے خاص رحمت عطا فرما، بے شک تو بڑا عطا فرمانے والا ہے.